اس نے حضور اگر کسی کا نام نور نور فاطمہ یا نور العین ہو تو اس کو صرف نور پکارنا کیسا ہے؟ کچھ لوگوں نے کہا کہ نور اللہ تعالی کا نام ہے، صرف نور پکارنا صحیح نہیں۔ کسی کا نام مگر نور فاطمہ یا نور العین ہے تو اس کو صرف نور کہہ کر پکارنا کیسا ہے؟ بعض لوگوں نے کہا کہ نور اللہ کا نام ہے، لہذا صرف نور کہہ کر پکارنا صحیح نہیں۔ نور فاطمہ، نور العین اور نور، دونوں میں کوئی حرج نہیں ہے۔ نور اللہ تبارک و تعالی کا بھی نام ہے اور نور حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی کا بھی نام ہے، اور نور جو ہے ایک عام لفظ بھی ہے جس کا اطلاق جو ہے وہ ہر نور پر، ہر روشنی پر ہوتا ہے۔